يا رسول الله قدم دان گیا صدقے منشی رحمت کا قدم دان گیا نعمت بانٹتا جی سنت وزی شان گیا قربان گیا نعمت بانٹتا جی سنت وزی شان گیا نعمت یا رسول اللہ جی سنت وزی شان گیا آج لے قیامت میں اگر مان
یاد سب تو مدینے پہنچے جان و دل خوش و خیرت سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا شان گیا سب وہ زیشان